دكتور احمد علي برقي عزيز سے درخواست دار ہے کہ کلام ان نظر سامنے یہ روایت سماعت فرمائے یا وہ مجھ سے ملا نہیں ہوتا یا وہ مجھ سے ملا نہیں ہوتا مل کے ہرگز جدا نہیں ہوتا مل کے ہرگز جدا نہیں ہوتا یا وہ مجھ سے ملا نہیں ہوتا مل کے ہرگز جدا نہیں ہوتا مجھے کچھ بھی نظر نہیں آتا مجھے کچھ بھی نظر نہیں آتا جب وہ جلوہ نما نہیں ہوتا جب وہ جلوہ نما نہیں ہوتا مجھے کچھ بھی نظر نہیں آتا جب وہ جلوہ نما نہیں ہوتا وہ چلاتا اگر نہ تیر نظر زخم دل پھر ہرا نہیں ہوتا زخم دل پھر ہرا نہیں ہوتا کشتی دل کا حال مت پوچھو جب کوئی ناخدا نہیں ہوتا اگر میرا مضراب سادے دل بے صدا نہیں ہوتا جس پہ فضل خدا نہ ہو اس کا کوئی مشکل کشا نہیں ہوتا نہ کیا جس نے کچھ بھی میرے لیے پوچھتا ہے وہ کیا نہیں ہوتا سب میں کیڑے نکالتا ہے جو اس سے کوئی برا نہیں ہوتا کرتا برقی کی وہ نہ دل جوئی دل سے دل گر ملا نہیں ہوتا یا وہ مجھ سے ملا نہیں ہوتا جب وہ مل کے ہر گل جدا نہیں بہت اچھے بہت جدا نہیں بہت عمدہ کلام ادا کر رہے تھے برقی صاحب، کیا بات ہے، بہت عمدہ کلام پیش کر رہے تھے جناب۔